बाजी ये जो दुआ का फिर से रिपीट होगा? हाँ और जी इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिनल मुरसलीन व अला आलिहि अस्हाबि अजमईन, अम्मा बाद। तमाम किस्म की तारीफ, हम्द, सना, किबरियाई, बड़ाई, बुजुर्गी अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए लायक व ज़ेबा है। दरूद व सलाम अंबिया कराम पर, खुसूसन नबी मुकर्रम रहमतुल लिल आलमीन इमामुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आयत नंबर 49, इसका तर्जुमा कुछ इस तरह है, क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा जो अपने आप को पाक कहते हैं, बल्कि अल्लाह पाक करता है जिसे चाहता है, और उन पर एक धागे के बराबर जुल्म नहीं किया जाएगा। ये अपनी बड़ाई मानने वाले कि हम पाक साफ है, मतलब हमारे कोई गुनाह नहीं है और तुम गुनहगार हो, ये समझना या बोलना। ठीक है, अब इसको देखेंगे हम। इस आयत में यहूद और नसारा की मज़ामत की गई। फिर से यहूद और नसारा जो थे अपने आप को पाक और साफ कहते थे, अपने आप को जन्नती समझते थे, और क्या दलील देते थे जन्नती होने की कि हमारे नस्ल में बहुत से नबी आए, इसलिए हम किसी के भी कोई भी बुजुर्ग का दामन पकड़ते हुए हम जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। आज भी बहुत सारे लोगों का यही अकीदा है, लेकिन जन्नत हमारे अमाल पे भी नहीं मिलेंगी, अल्लाह की रहमत से हमको जन्नत मिलेंगी, क्योंकि हमारे इतने पुख्ता अमाल थोड़ी कि अल्लाह ताला हमको जन्नत दे देंगे इतनी कीमती, लेकिन अल्लाह की रहमत जो अल्लाह के गजब पर हावी है, इस वजह से हमको जो जन्नत मिलेंगी। जो हमेशा अपनी पाकी बयान करते रहते हैं, वो अपने आप को मुकद्दस और मासूम समझते हैं और अल्लाह के बेटे और महबूब होने का दावा करते हैं। अल्लाह के बेटे और महबूब होने का यानी कि अल्लाह हमसे बहुत मोहब्बत करता है, इसलिए हमारे इसमें नबी आए। और अल्लाह का बेटा किसको बनाते हैं? नसारा ईसा अलैहि सलाम को बनाते हैं, और यहूदी हुज़ैर अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा नऊज़ बिल्लाह बनाते हैं। उनकी तरदीद फरमाई कि किसी को पाक बाज़ इंसान करार देना तो अल्लाह ताला का काम है। अल्लाह जिसे चाहता है पहले उसे ईमान और सलाह की तौफीक देता है। अल्लाह जिसे चाहता है पहले उसे ईमान व अमल सालेह की तौफीक देता है, यानी जिससे मोहब्बत करता है उसको, फिर उसके नतीजे में उसका तज़किया करता है, उसका जो नफ्स है, उसका दिल है, उसको पाक करता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरे की तारीफ से भी खुसूसन जब सामने हो या मुबालगा के साथ हो मना फरमाया है, यानी किसी की भी तारीफ मुंह पर नहीं करनी चाहिए, इससे मना फरमाया गया है, पीठ पीछे करना चाहिए अगर वो है उस लायक को। जैसा कि सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिक्र किया तो एक आदमी ने उसकी तारीफ की। आपने फरमाया, तुमने अपने भाई की गर्दन काट दी। ऐसा आपने 3 मरतबा फरमाया। फिर कहा, अगर किसी के लिए अपने भाई की तारीफ करना जरूरी ही हो तो यूं कहे, मैं उसे ऐसा समझता हूँ। अगर वाकई में उसमें खूबियाँ पाई जाती हो, उसका हिसाब करने वाला तो अल्लाह ताला है। हम किसी को ये नहीं कह सकते कि ये बहुत नेक है और ये जन्नती है ना। बहुत सारे लोग जन्नती का भी फैसला कर देते दुनिया में, नहीं ये बहुत आला मुकाम में जाने वाले, ये तो जन्नती है। नहीं, हम ऐसा बोल सकते हैं कि नहीं ये अच्छी सिफतें जो है, जो नेकी के काम है, ये इसके अंदर पाए जाते थे, लेकिन अल्लाह आलम, अब अल्लाह ताला जाने और वो जाने, उसका हिसाब लेने वाला कौन है? अल्लाह रब्बुल आलमीन। अब मुंह पे तारीफ करने वालों का मकसद आम तौर पर अपने ममरूह के मुबालगा आमेज नाजायज तारीफ और खुशामद वगैरह करके उनसे नाजायज तौर पर माली फायदा हासिल करना या उनकी नज़र में बुलंद मुकाम हासिल करना होता है। ये अमली अखलाकी तौर पर गलत है। ये अखलाक के खिलाफ बात है कि किसी की तारीफ करके अपना फायदा निकालना, उसकी खुशामद करना और नाजायज माल हासिल करना है, तो या फिर उसकी नज़र में अपने आप को बुलंद करने के लिए कि ये बहन कितनी अच्छी है कि मेरे लिए ऐसी और ऐसी सोच रखती है, तो अपने लिए बुलंद मकाम हासिल करने के लिए किसी की तारीफ करना, ये अखलाक के खिलाफ बात है। जैसा कि सैयदना मिकदार बिन उमरू
رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ہمیں حکم دیا کہ ہم تعریف کرنے والوں کے چہرے پر خاک ڈالیں. جو ہمیں تعریف کرے یعنی ہم کو سمجھ میں آ جاتا ہے نا, کوئی تعریف کیا کرتا ہے سچے دل سے بھی کر لیتا ہے. اب کوئی تعریف کیا کرتا ہے کہ اپنا کام نکلوانے کے لیے اس کی تعریف کرتا ہے, اس کو کھلا دیتا ہے تاکہ اس کا کام آسانی سے نکل جائے. یہ خوشامد کرنا اور اپنے لیے ایک بلند مرتبہ حاصل کرنے کے لیے ہوتا ہے. یہ ہم کو خود ہی سمجھ میں آ جاتا ہے جب ایسے معاملات پیش آتے ہیں. تو ایسے معاملات میں ہم کو کسی کی تعریف نہیں کرنا ہے. تو اگر کسی نے تعریف کی تو سمجھ لینا اس نے چہرے پر مٹی ماری. ٹھیک ہے, چہروں پر خاک ڈالنے کا مطلب بالکل واضح ہے کہ تعریف کرنے والے شخص کے منہ پر مٹی ڈال دی جائے, جس طرح کے راوی حدیث صحابہ رسول سیدنا مقدار بن عمرو نے حاکم وقت کے ان کے منہ پر تعریف کرنے والے شخص کے چہرے پر مٹی پھینکی تھی. دیکھو یہ عمل صحابہ کرتے تھے, جو منہ پہ تعریف کرتا تھا اس کو مٹی پھینکتے تھے اس کے منہ پر. پھر اس کے پوچھنے پر فرمایا تھا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشامد کرنے والوں کے منہ پر اسی طرح مٹی پھینکنے کا حکم دیا گیا. جو خوشامد کرتا ہے نا, خوشامد سب کو سمجھتی ہے, تو اس کے منہ پر مٹی پھینکنے کا حکم ہے. یہ بات یاد رہے کہ اس ممنوع تعریف سے مراد وہ تعریف ہے جو مبنی بر خوشامد اور مبالغہ آمیز ہو. نیز ایسی تعریف جس کی ممروح شخص کے عجب, خود پسندی اور ریاکاری میں مبتلا ہونے کا خطرہ ہو. یعنی ایسی تعریف ہو, وہ تعریف ہر طرح کی تعریف نہیں ہے. کچھ لوگ تعریف اس لیے بھی کرتے کہ سچ مچ ان کو اچھا لگتا ہے, تو وہ اس لیے یعنی خوش ہو کر محبت کی خاطر وہ تعریف کر دیتے. تو وہ تعریف مراد نہیں ہے, بلکہ وہ تعریف ہے جو کہ خوشامد کے طور پر ہوتی ہے, یا پھر خود پسندی کے طور پہ ہوتی ہے یعنی مطلب نکالنے کے لیے, یا پھر ریاکاری یعنی دکھاوے کے لیے بھی بہت ساری تعریفیں ہوتی ہیں. تو یہ سب تعریفوں سے منع کیا گیا. لیکن یہ ایک تعریف بھی الگ سے ہے جو کہ سچ مچ انسان کے دل کو وہ چیز بھا جاتی ہے اور اپنے بھائی کی اس کے دل میں محبت جاگتی ہے اور اس کے حساب سے اس کی تعریف کر دیتا ہے. تو یہ جائز ہے. لیکن خوشامد کرنا, مطلب نکالنے کے لیے کرنا, دکھاوے کے لیے کرنا, اپنا مقام بلند کرنے کے لیے کرنا, تو ایسی تعریف سے ہمیں منع کیا گیا. ٹھیک ہے, اگر کوئی شخص واقعی قابل تعریف ہو اور اپنی تعریف سن کر اس شخص کے کسی قسم کے فتنے وغیرہ مبتلا ہونے کا خطرہ نہ ہو اور نہ ہی تعریف کرنے والے کا مقصد ہی ناجائز فائدے حاصل کرنا ہو, تو ایسی تعریف کرنا جائز ہے. آگے نا بات سمجھیں, اگر کوئی شخص قابل تعریف ہے, وہ چیز اس کے اندر پائی جاتی ہے اور تعریف کرنے کے لائق ہو, تو وہ تعریف سن کر اس شخص کے یعنی وہ اگر تعریف سننے کا لائق ہے, وہ سچ میں وہ چیز اس میں پائی جاتی ہے, اگر اس کی کوئی تعریف کر دے تو کوئی فتنہ نہیں ہوگا, کوئی فساد نہیں مچے گا. اور تعریف کرنے کا مقصد یعنی تعریف کرنے والے کا بھی مقصد اور تعریف سننے والے کا بھی مقصد جائز ہو, تو تعریف کرنا جائز ہے. جس طرح کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعض صحابہ کی تعریف ان کی موجودگی میں فرمائی. اللہ عالم. ٹھیک ہے, بہت سارے واقعات میں ملتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین کی بھی تعریف فرمائی اور صحابہ کی بھی تعریف فرمائی. جیسا کہ حضرت عمر کے بارے میں کہ ان کو دیکھ کر شیطان گلی بدل دیتا ہے نا, شیطان نہیں رکتا ہے. اور حضرت ابوبکر کے بارے میں کہ میں ان سے بہت محبت کرتا ہوں, اور ام المومنین کے بارے میں کہ میں ان سے بہت محبت کرتا ہوں. کیونکہ وہ حافظہ بہت اچھا ہے. اور ایک بار جو حضرت عمر کی جو بیٹی تھی حضرت حفصہ, تو وہ ذرا سا زبان دراز یعنی اپنی آواز اونچی کر لیتی تھی نبی کی آواز سے. جب یہ بات حضرت عمر کو پتہ چلی تو حضرت عمر بہت غصہ ہوئے اور آئے, اور حضرت عمر بھی غصے والے تھے بہت, ان کی بیٹی کو برا بھلا کہنے لگے, یہاں تک کہ ہاتھ بھی اٹھانے تک کے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آڑے آ گئے اور کہا کہ نہیں, انہیں مت تکلیف دو, یہ جنت میں میرے ساتھ رہنے والی ہے اور یہ تہجد گزار ہے. یہ بھی تعریف ہی ہوئی منہ پر, تو سامنے ہی تھے. تو اس طریقے کی تعریف جو کہ ان کے اندر وہ چیز پائی جاتی تھی, اور یہ تعریف کرنے سے ان کے اندر کوئی ایسی ریاکاری نہیں پیدا ہوگی کہ جس سے وہ فائدہ اٹھا کے اور دنیاوی فائدہ حاصل کر لیں. تو ایسی تعریفیں کرنا جائز ہے. ٹھیک ہے, سمجھ گئے تعریف کے بارے میں کس طریقے کی تعریف کر سکتے ہیں, سمجھا؟ بات کیوں نہیں کرتے پتا نہیں.
आयत नंबर 50। समझ गया। अल्हम्दुलिल्लाह। ये बोलती नहीं कोई। हाँ, बोलते नहीं है। कोई सुन रही है। मेरे को ऐसा लगता है सब सो रहे, रख देते हैं फोन चालू करके सो जाते हैं। मेरे को ऐसा लगता है आवाज नहीं देते। लग रहा है। नहीं ठीक है, अब आयत नंबर 50 देखेंगे। का तर्जुमा है, देख वो अल्लाह पर किस तरह झूठ बांधते हैं और सही गुनहगार होने के लिए यही काफी है। यानी खुला गुनहगार होने के लिए, बड़ा गुनहगार होने के लिए यही काफी है कि अल्लाह पर वो झूठ बांधते हैं। अब अल्लाह पर क्या झूठ बांध रहे हो देखते हैं। यह हैरत और इस्तेजाब के तौर पर कहा गया कि ये लोग अल्लाह के बारे में झूठ बातें बयान करने में कितने जरी है। जरी यानी खुलम खुला, सिरी यानी छुप कर है। और इससे बड़ा और खुला गुनाह और क्या हो सकता है। इससे बड़ा और खुला गुनाह और क्या हो सकता है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, झूठ से बचो क्योंकि झूठ फिस्क व फुजूर की तरफ ले जाता है और फिस्क व फुजूर के काम आग की तरफ ले जाते हैं। यानी ऐसी बात अल्लाह की तरफ मंसूब करना जो कि अल्लाह ने नहीं फरमाया है, यानी कि नबी ने नहीं फरमाया है, तो ऐसी बात मंसूब करना, दीन में ज्यादती पैदा करना, गुलू पैदा करना, ये सब क्या है, अल्लाह और रसूल पर झूठ बांधने के बराबर। ये बड़ा और खुला गुनाह है। ठीक है, अब है आयत नंबर 51 और 52 एक साथ। इसका तर्जुमा है, क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया, वो बुतों और बातिल माबूदों पर ईमान लाते हैं, और जिन लोगों ने कुफ्र किया उनके मुतालिक कहते हैं कि उनसे ज्यादा सीधे रास्ते पर है जो ईमान लाए। यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की, और जिस पर अल्लाह ना लानत करे फिर तू कोई उसकी मदद करने वाला हरगिज ना पाएगा। यहूदियों की जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखालिफत हुई तो उन्होंने मुशरिकीन मक्का से राब्ता कायम कर लिया। राब्ता यानी कनेक्शन है, और उनसे कहने लगे कि तुम्हारा दीन मुसलमानों के दीन से बेहतर है। क्या कहने लगे मुशरिकीन को? तुम्हारा दीन मुसलमानों के दीन से बेहतर है। जो बातिल माबूदों की पूजा कर रहे हैं, झूठे माबूदों को पूछ रहे हैं, शिर्क को बिदअत करे, उनसे ये यहूदी जाकर कह रहे हैं कि तुम्हारा जो दीन है वो ज्यादा अच्छा है। किसके मुकाबले? मुसलमानों के मुकाबले में। ये सब कुछ इस हसद की वजह से था कि नबुवत और रिसालत हमारे सिवा दूसरों को क्यों मिल गई। ये एक उनके अंदर हसद था। ये बात इसलिए भी कही कि मुशरिकीन मक्का उनका साथ दे। यानी बहुत सारे मकसद होते हैं ना, एक मतलब के लिए कोई इतनी बड़ी बात नहीं कहता, लेकिन बहुत से दुनियावी फायदे हासिल करने के लिए वो कहते थे। कौन? यहूदी। क्या कहते थे? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, उनका दीन देखे, उनको पता चला ये नबी आ गए, उनको उनकी किताब में लिखा था ना कि नबी आने वाले हैं, उनकी निशानियां भी मौजूद थी, तो समझ गए थे। लेकिन अंदर से उनको हसद था कि ये हमारी नस्ल में क्यों नहीं आए, इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में क्यों आए। इसीलिए वो क्या करे उन्होंने, अब उन्होंने क्या देखे कि मुसलमानों के दुश्मन कौन है? मुशरिकीन मक्का। तो मुशरिकीन मक्का से वो ताल्लुकात कायम कर लिए, और उन्हें क्या समझाते थे कि तुम्हारा दीन मुसलमानों के दीन से बेहतर है। और किस बिना पर करते थे? उनको हसद था कि हमारे इसमें नबुवत और रिसालत क्यों नहीं आई। ये बात इसलिए भी कही गई कि दूसरे क्या है कि मुशरिकीन मक्का उनका साथ दे। अगर कभी इनसे मुठभेड़ हो जाए मुसलमानों से तो मुशरिकीन मक्का उनका साथ दे, ये भी एक फायदा उनका था। जाहिर उसकी साजिश कामयाब रही और मक्का और एतराफ और जवानिब के कुफार मुसलमानों के खिलाफ जमा होकर डट पड़े, और मुसलमानों और शहर मदीना को इतना बड़ा खतरा लाहक हो गया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों से बचाव के लिए मदीना मुनव्वरा के इर्द गिर्द खंदक खोदना पड़ी। लेकिन अल्लाह ताला ने मुसलमानों की हिफाजत फरमाई और उनके दुश्मनों को नाकाम और नामुराद वापस लौटा दिया। अब खंदक खोदना किसको बोलते हैं? कि मदीना के एतराफ गड्ढा खोदना, कुछ गहरा था वो 10 हाथ गहरा, ऐसी कुछ उसकी सेंटीमीटर उसकी मेजरमेंट बताया जाता है कि इतना गहरा गड्ढा खोदे उसमें कि वो दुश्मन मदीना में अंदर आ ना पाए। ये किसका मशवरा था? सलमान फारसी का मशवरा था कि हमारे यहाँ ऐसी जंग होती थी तो हिफाजत के लिए हम लोग इस तरीके की तदबीर करते थे।
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مشورہ بہت پسند آیا. انہوں نے تدبیر کی اور خندق کھودی. وہ خندق کھودنے کا جو زمانہ تھا بہت سخت تھا, ایک دم سختی کی سردی تھی, ایک دم سخت سردی ہوتی ہے نا, وہ زمانہ تھا, اور بھوک و پیاس تھی, اور خندق کھودتے کھودتے تھک جاتے. دیکھو جب بھوک اور پیاس لگتی ہے نا تو محنت کا کام نہیں ہوتا. دیکھو آج ہم روزے رکھ رہے ہیں نا, تو صبح سے لے کے 3-4 بجے تک ہمارے سے اچھے سے کام ہو جاتا ہے, لیکن جب عصر کے بعد نا تو کمزوری آنا محسوس ہو جاتی ہے. وہ صرف چند گھنٹوں کو 10-12-14 گھنٹے کی ہماری روزہ رہتا, اس سے ہماری اتنی کمزوری آ جاتی. تو ان کے بعد 2-2 3-3 چاند دکھ جاتے تھے, لیکن ان کا چولہا نہیں جلتا تھا, تو ان کو کتنی کمزوری لاحق ہوں گی. تو اس کمزوری کے باوجود انہوں نے وہ خندق کھودی, صرف اور صرف اللہ اور رسول کا حکم تھا ان کو راضی کرنے کے لیے. انہوں نے پورا مال بھی لگایا, جنگ بھی لڑے, 1 منٹ کی انہوں نے آرام نہیں کیا, اور خندق بھی کھودی بنا کھائے پیے. اس خندق کے موقع پر کچھ لوگوں نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی, ایک آیت نازل فرمائی جس میں نبی پر درود بھیجا جاتا ہے. تو اس میں اس کا ترجمہ اس طرح تھا کہ جس پر اللہ اور رسول اور فرشتے درود بھیجتے تم اس کو چھوڑ کر جا رہے ہو. تو پھر تمام صحابہ کو سمجھ آیا, اور پھر وہ پلٹ آئے اور نبی کا ساتھ دینے لگے. پھر اس میں بہت سارے واقعات ہوتے تھے نا کہ بھوک پیاس سے وہ نا جھک جاتے تھے. تو ایک صحابی نے پتھر باندھا اور شرٹ اتار دیا تاکہ نبی ان کو دیکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا شرٹ اتارا اور ان کو یہ دکھایا کہ تمہارے پیٹ پہ 1 پتھر ہے تو میرے پیٹ پہ 2 پتھر ہے. وہ نبی تھے, کیا نہیں ہو سکتا تھا ایسے. بھوک لگی تو انسان کیا مانگتا ہے؟ کچھ نہیں مانگتا ہے. کتنی بھی ضرورت دیں گی نا, وہ بولیں گے ابھی کچھ مت دے, میرے کو کھانا دے دے بس, ہے نا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا صبر اور تحمل تھا کہ اس سے انہوں نے وہ ایک دعا انہوں نے سنبھال کے رکھی, لیکن نہیں مانگی. اتنے سخت موقع پر اولاد گزر رہی تھی سامنے, لیکن انہوں نے پھر بھی وہ دعا نہیں مانگی. تنگی کی زندگی گزاری, ان کے سامنے 3 بیٹیاں فوت ہو گئی, اور دنیا بھر کی تکلیفیں اٹھائے, مصیبتیں اٹھائے, لیکن وہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنبھال کے رکھے. کس کے لیے؟ امتیوں کے لیے, ہمارے لیے. تو سوچو ہمارے رسول ہم سے کتنی محبت کرتے تھے, تو ہم کو کتنی کرنی چاہیے. ان کی محبت اگر ظاہر کرنا ہے ہم کو, اور یہ سوچنا ہے کہ ان سے محبت ہم کیسے کریں, تو زیادہ سے زیادہ درود پڑھے, زیادہ سے زیادہ سنت پر عمل کرے, زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرے. یہ چاہتے تھے. نماز کے پابند بنے, اول ٹائم میں نماز پڑھنے کی کوشش کرے, اور ایسی نماز پڑھے جیسے رسول اللہ پڑھتے تھے. یہ چاہتے تھے ہمارے پاس, اور کچھ نہیں مانگا ہم سے. پھر آگے ہے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جبت سے مراد جادو اور طاغوت سے مراد شیطان ہے. جبت سے مراد جادو ہے اور طاغوت سے مراد جو ہے وہ شیطان. یہ اس آیت میں ہے نا آخری میں, ایک منٹ. ہاں, تو اللہ خندق کھودنی پڑی. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی حفاظت فرمائی اور اس کے دشمنوں کو ناکام اور نامراد واپس لوٹا دیا. پھر آیت نمبر 53 کا ترجمہ ہے, یا ان کے پاس سلطنت کا کچھ حصہ ہے تو اس وقت تو وہ لوگوں کو کھجور کی گٹلی کے نقطے کے برابر نہ دیں گے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے بخل کا حال بیان کیا ہے. دیکھو یہودیوں کے بارے میں, اب ان کے چالوں کے بارے میں, ان کے حالات کے بارے میں, ان کے دین کے بارے میں, ان کی سوچ کے بارے میں, اب ان کے بخل کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کی کتاب پاک میں فرما رہا ہے. دیکھو یہودی آج بھی ہمارے دشمن ہیں. یہودی کہاں ملیں گے؟ اب یہودی کے نام سے مشہور نہیں ہو, اسرائیل کے نام سے مشہور ہے, اور نصارہ کرسچن کے نام سے مشہور ہے. تب ان کے بخل کے بارے میں اللہ تعالیٰ اس کا حال بیان کر رہا ہے اس آیت میں. اگر ان کے پاس حکومت ہوتی, شدت بخل کی وجہ سے وہ کھجور کی گٹلی کے شگاف کے برابر بھی کوئی چیز کسی کو نہ دیتے. اگر ان کے پاس دنیا کی سلطنت ہوتی, وہاں کے وہ بادشاہ ہوتے, دنیا بھر کی فراوانی ہوتی ان کے پاس, مال و دولت جیسا پانی کی فراوانی ہوتی ہے نا ندیوں میں, ویسا ان کے پاس مال کی فراوانی ہوتی, تو بھی وہ کھجور کی گٹلی کے شگاف کس کو بولیں گے؟ کھجور کو ہم جب پھاڑتے ہیں اس کے اندر گٹلی ہوتی ہے, کھجور اور گٹلی کے بیچ میں ایک سفید سا پردہ ہوتا ہے, وہ پردے کے برابر بھی وہ کسی کو کوئی چیز نہیں دیتے. اس آیت کریمہ, اس آیت سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا
کہ یہود کے بخل کتنا تھا، کتنا شدت کا تھا، یہ ہم کو اس آیت سے پتہ چلا۔ اور ایک آیت ہے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 100 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا 100 میں کہ کہہ دے اگر تم میرے رب کی رحمت کے خزانوں کے مالک ہوتے، کہہ دے اگر تم میرے رب کی رحمتوں کے خزانے کے مالک ہوتے تو اس وقت تم خرچ ہو جانے کے ڈر سے ضرور روک لیتے۔ ہمیں ڈر ہوتا ہے نا، آج بھی دیکھ ہمارے اندر خوف ہوتا ہے، تو ذرا سا زیادہ بڑھ گیا، ارے ختم ہو جائیں گا، ہمارے لیے نہیں بچے گا، آگے کی زندگی ہم کیسے نکالیں گے، ہمارے بھی تو بال بچے ہیں نا، جتنا ہے اتنا تو ہم نکال رہے ہیں نا، ایک آسان جتاتے ہیں نا، ایک آسان سے بات کرتے ہیں۔ تو اللہ کی راہ میں دینے سے نہ ہم کو خوف کھانا ہے نہ ڈرنا ہے، اللہ کی راہ میں دے کر ہم کو خوش ہونا ہے۔ جیسا کہ حضرت فاطمہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک یہودی کو ضرورت تھی، وہ پیسے مال کی، فاطمہ کے پاس، حضرت فاطمہ کے پاس کچھ نہیں تھا، ایک چادر تھی، انہوں نے وہ چادر نکالی، یہودی کو بیچا، اس کی رقم وہ غریب کو دیا، اور اتنی خوش ہوئی کہ اس میں خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا۔ تو ایسی خوشی بھی ہمارے چہروں پہ آنی چاہیے۔ ہمارا مال ذرا سا کسی کو دینے میں آ گیا تو ہم ناراض ہو جاتے، ارے بہت زیادہ چلے گیا، بہت نقصان ہو گیا، ہے نا، ارے 10,000 کی نکلی تھی، اس بار تو 15 بڑھ گیا، اب کوئی آ گیا تو نہیں ہماری ختم ہو گیا، اب ہمارے پاس ہے نہیں، جتنا کیا اس سے زیادہ ہم نے بانٹ دیے، اس طرح کی باتیں ہم کرتے ہیں، یہ بھی بالکل بھی درست نہیں ہے، یہ اخلاق کے خلاف بات۔ اللہ کی راہ میں جتنا دوں گے اللہ تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ بڑا چڑھا کر ہم کو دنیا اور آخرت میں دے دیں گے، اس لیے اللہ کی راہ میں دینے کے بعد خوف نہیں بلکہ خوش ہونا چاہیے۔ پھر آگے ہے آیت نمبر 54 اور 55، اس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے، یا وہ لوگوں سے اس پر حسد کرتے ہیں جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دیا ہے، تو ہم نے تو آل ابراہیم کو کتاب حکمت عطا فرمائی اور ہم نے انہیں بہت بڑی سلطنت عطا فرمائی، پھر ان میں سے کوئی وہ ہے جو اس پر ایمان لے آیا اور کوئی وہ ہے جو اس سے منہ موڑ گیا، اور جلانے کے لیے جہنم ہی کافی ہے۔ اب اس کا مطلب کیا ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق کی اولاد میں مدت دراز تک، اس کا مطلب کیا ہے کس کا، کہ آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت عطا فرمائی اور ہم نے انہیں بہت بڑی سلطنت عطا فرمائی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں مدت دراز تک نبوت اور بادشاہی رہی ہے، اور سیدنا داؤد علیہ السلام، سیدنا سلیمان علیہ السلام اور دوسرے اولو العزم پیغمبر ہو گزرے ہیں۔ اب بنو اسماعیل میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت اور رسالت سے سرفراز فرما دیا گیا، تو یہ کیوں حسد کر رہے ہیں؟ جتنے نبی آئے پورے کے پورے تو اسحاق علیہ السلام کے پورے نہیں بول سکتے، یعنی کچھ اس میں سے نہیں آئے، باقی زیادہ تر حصہ جو نبوت کا تھا نا وہ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے آئی، کیونکہ انہوں نے دعا کی تھی، اور باقی جو نوح علیہ السلام ہے، ابراہیم علیہ السلام ہے، ادریس علیہ السلام ہے، شیس علیہ السلام ہے، یہ سب کیا ہے ان کے ابراہیم علیہ السلام کے پہلے کے، ٹھیک ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد کے کون ہیں؟ داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، نوح علیہ السلام، یہ یونس علیہ السلام اور ذوالکفل اور حزیر علیہ السلام، یہ سب کون ہیں؟ اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہیں۔ یوسف علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یہ سب ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے۔ تو یہ جو اسحاق علیہ السلام تھے ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اور بڑے بیٹے اسماعیل علیہ السلام تھے۔ اسماعیل علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام نے مکہ میں بسایا اور اسحاق علیہ السلام کنعان میں بسے تھے، تو انہوں نے دعا کی تھی، تو ان کے اولاد میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نبی پیدا کیے، اولو العزم نبوت آئی، اور اس کے بعد ان کی نسل میں حکومت بھی بہت چلی، جیسا کہ سلطنت، حکومت، بادشاہت یہ بہت چلی، جیسے کہ داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام یہ سب تھے نا، تو وہ حکومت اور بادشاہت بھی بہت چلی، سلطنت بھی بہت رہی ان کے پاس میں۔ صرف ایک جو نبی تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اسماعیل علیہ السلام کے نسل سے ہوئے، تو یہ بھی ان کو پسند نہیں آئے، اس پر وہ حسد کرتے۔ پھر آگے ہے منہم من آمن بہ ومنہم من صد عنہ، یعنی اہل کتاب میں سبھی برے نہیں ہیں، جو اہل کتاب تھے ان میں سبھی برے نہیں۔ دیکھو یہود اتنے شرکت تھے، اتنی وعدہ توڑنے والی قوم تھی، یہاں ان کو بھی اللہ تعالیٰ منع فرمایا کہ تمام لوگوں کو برا مت کہو، سب نہیں تھے، کچھ ان میں اچھے بھی تھے، ایسا بول سکتے ہیں، زیادہ تر لوگ ایسا بول سکتے ہیں، سب بول دیے تو اچھے بھی آ گئے، تو اچھے پہ تہمت لگ گئی ہے نا، بہتان باندھ دیا ہم نے۔ تو ویسے ہم جب بات کرتے ہیں، جیسے کوئی خاندان میں کوئی برائی دکھتی ہے نا، ایک دو لوگوں نے اس میں برائی کر لی، جیسا کہ
पठान है, मिसाल के तौर पर पठान में एक खानदान है, उसमें 2-3 लोगों ने बुराई कर ली, तब बोलते ये खानदानी खराब है। क्या बोलते हैं? ये खानदानी खराब है, ये खानदान में ऐसा और ऐसा होते ही रहता है। सब नहीं होते हैं ना, उसमें जो होते हैं उनको बोल सकते हैं, लेकिन जो नहीं होते उनको कैसे बोलेंगे? इसलिए अगर ज्यादातर लोग भी है, कमतर लोग अच्छे, ज्यादातर लोग बुरे, तो हम ये वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं कि ज्यादातर लोग एक खानदान में बुरे हैं, बहुत कम इसमें अच्छे पाए जाते हैं, ये हम वर्ड बोल सकते हैं। सबको अगर बोल देंगे तो जो उसमें अच्छे उन पर हमने बहुत हान माना, मतलब बड़ा गुनाह किया। ठीक है, यहाँ यहूदियों को भी अल्लाह ताला ने मना फरमा रहा है कि तमाम के तमाम जो अहले किताब थे वो बुरे नहीं थे, बल्कि उनमें कुछ लोग उस किताब पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए और वहाँ ईमान से रुके हुए, यानी थोड़े से लोग थे जो ईमान लाए और ज्यादातर जो लोग थे वो इनकार कर दिए। और अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह आले इमरान आयत नंबर 113-114 में, वो सब बराबर नहीं, अहले किताब में से एक जमात कायम करने वाली है जो रात के औकात में अल्लाह की आयत की तिलावत करते हैं और वो सजदे करते हैं, अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखते हैं और नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से मना करते हैं और अच्छे कामों में एक दूसरे से जल्दी करते हैं, और ये लोग सालिहीन में से हैं। इसमें यहूद की तारीफ भी फरमाई गई है जो उनमें से कुछ थे। ठीक है, जो कुछ लोग थे जो ईमान लाते थे उनके अल्लाह ताला ने इसमें तारीफ फरमाई कि ये लोग कैसे थे। एक जमात थी ये छोटी सी जो रातों को क़याम करती थी और अल्लाह की किताब की तिलावत करती थी, सजदा करती थी, यौम आखिरत पर ईमान रखती थी, नेकी के काम का हुक्म देती और बुराई से मना करती थी और अच्छे कामों में एक दूसरे से जल्दी करते थे, और ये लोग सालिहीन में से थे। एक अच्छे काम में जल्दी करना मतलब कोई नेकी का काम आए तो उसमें सुस्तपना नहीं बताना, उठ के फौरन हम ले लेना, नहीं ये नेकी का काम है ये हम करेंगे। एक मिनट, कोई आया है। नेकी के कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना और जल्दी करना, जैसे कोई नेकी का काम है कोई लेना ले, इसलिए ये डर से हम ले ले, तो ये भी उसमें ऐसे भी लोग उसमें पाए जाते थे। अब है आयत नंबर 56 और 57, इसका तर्जुमा कुछ इस तरह है, बेशक जिन लोगों ने हमारी आयत का इनकार किया हम उन्हें अनकरीब एक सख्त आग में झोंकेंगे, जब भी उनकी खालें गल सड़ जाएंगी हम उन्हें उनके अलावा और खालें बदल देंगे ताकि वो अजाब चखे। बेशक अल्लाह हमेशा से सब पर गालिब, कमाल हिकमत वाला, और जो लोग ईमान लाए उन्होंने नेक अमल किए हम उन्हें अनकरीब ऐसे बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, हमेशा उनमें रहने वाले हैं, हमेशा उनके लिए उनमें न्याय पाक साफ बीवियां होंगी और हम उन्हें बहुत घने साये में दाखिल करेंगे। काफिर जहन्नमियों को आग में इस तरह अजाब दिया जाएगा जब भी उनकी खालें सड़ गल जाएंगी तो अल्लाह उसके बदले क्या करेगा, वो खाल के बदले दूसरी खाल चढ़ा देगा ताकि इनको राहत ना मिले। देखो इंसान जल जाता है, जल के मर जाता है, खत्म, राहत मिल गई उसको। लेकिन ये जो जहन्नुम में जो जलेंगे ना, वो जैसे उनका जलना खत्म होगा अल्लाह ताला फिर से उनको सही सालिम बना देगा, फिर वो जलेंगे फिर अल्लाह ताला सही सालिम बना देगा। तो एक पलक झपकने के बराबर भी उनको राहत नहीं मिलेंगी, बल्कि तकलीफ से उनको गुजरना पड़ेगा। अगली आयत में पहली आयत में काफिरों के बारे में अल्लाह ताला ने बयान किया, दूसरी आयत में नेक बख्त लोगों का अंजाम जिक्र किया कि जो लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान करीम और जुमला आसमानी किताबों और रसूलों पर ईमान लाएंगे और अमल सालिह करेंगे। देखो कितनी शर्तें, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाएगा, कुरान करीम पर ईमान लाएगा, उस पर अमल करेगा, और आसमानी किताबें जो है उन पर ईमान रखेगा, रसूलों पर ईमान रखेगा और नेक काम करेगा, परहेजगारी की जिंदगी गुजारेगा और डरते हुए तकवी की जिंदगी गुजारेगा, तो अल्लाह उन्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे में नहरें जारी होंगे और जिनमें वो हमेशा रहेंगे। वहाँ उन्हें पाकीज़ा बीवियां मिलेंगी और वो घनी छांव के नीचे आराम करेंगे। देखो घनी छांव, देखो हम घर में रहते हैं तो छांव में रहते, लेकिन उतनी राहत नहीं मिलती। तुम कभी ना बाहर निकले ना, अभी क्या है हमारा पैदल चलने का रिवाज ही खत्म हो गया, सब रिक्शे घोड़े गाड़ी में जाते हैं, कोई टू व्हीलर पर खुद की जाता है तो कोई ऑटो कोई कार है ना, इस सब में जाते। लेकिन पहले जब हम छोटे होते थे ना, तो जब स्कूल जाते थे और कहीं जाते थे तो पैदल ही जाना होता था, इतना रिवाज नहीं था इसका, तो पैदल जाते थे
پھر جب ہم تھک جاتے تھے تو ایک جھاڑ کے نیچے ہم تھوڑا سا رک جاتے تھے تو الگ سے ایک راحت ملتی تھی. ٹھنڈک میں جب ہم جاتے تھے جھاڑ کے سائے کے نیچے تو اس کی جو راحت ہوتی تھی وہ ایک الگ سے ہوتی تھی. تو اللہ تعالیٰ یہ جانتا ہے کہ میرے بندے کو کہاں سب سے زیادہ راحت ملے گی. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ ذکر کیا کہ گھنی چھاؤں میں, چھاؤں کس سے ہوتی, گھنی چھاؤں کس سے ہوتی, درخت سے ہوتی ہے. تو گھنی چھاؤں میں آرام کریں گے, یعنی بہت سکون, بہت آرام ملتا ہے اگر جھاڑ کے نیچے اگر ہم لیٹے نا, اور وہاں پہ اگر رک کے دیکھنا, کبھی سفر پر نکلے نا, کبھی دھوپ ہے اور تم بہت گرمی محسوس کر رہے, گھبراہٹ ہو رہی ہے, تو جھاڑ کے نیچے آپ گھنے جھاڑ کے نیچے کھڑے ہو جائیں, الگ سی راحت محسوس ہوتی ہے. بہت ہی یعنی وہ طبیعت جو خراب ہونے والی رہتی ہے, جو گھبراہٹ ہوتی ہے, وہ سب اس میں ختم ہو جاتا ہے اور سکون حاصل ہو جاتا ہے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت کو بھی ہمارے سامنے ظاہر کر دیا کہ جنت میں گھنی چھاؤں کے نیچے وہ آرام کریں گے. پھر آگے اہل جہنم کے عذاب کی سختی بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اتنی دیر آگ میں ان کے چمڑے ایک ایک لمحے میں کتنی بار جل کر دوبارہ تبدیل ہوں گے. ابھی دیکھو ہماری آگ لگتی ہے تو کتنی دیر میں جلتا, 5 سے 7 منٹ یا 10 منٹ میں تو کافی جل جاتا ہے نا, 15 منٹ میں پورا خاک آلود ہو جاتا ہے. لیکن اب یہ 70 پانی سے 69 درجے کم ہے ہمارے دنیا کی آگ. اب اس سے 69 درجے زیادہ جو آگ ہے جہنم کی, وہ اگر جلائیں گے تو کتنے جلدی جلائیں گے آپ تصور کرو, نہیں کر سکتے نا, میجرمنٹ نہیں کر سکتے. تو ہو سکتا ہے ایک پلک جھپکتے برابر وہ جل جائے اور اللہ تعالیٰ دوسری ان کو جل دے دے, پھر جل جائے, پھر اللہ دوسری دے دے, پھر جل جائے, پھر دوسری دے دے. تو یہ ہم تصور نہیں کر سکتے, نہ اس کا حساب لگا سکتے. ایک ایک لمحے میں کتنی بار جل جائیں گے, ایک ایک لمحے میں کتنی بار, ایک ایک لمحے میں ایک بار نہیں, کتنی بار وہ خالے جل جائیں گے اور اس کو دوبارہ تبدیل کیا جائے گا. یہ تو صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ جہنمیوں کا جسم بہت بڑا دیا جائے گا, جیسا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کافر کے کان کی لو اور کندھے کے درمیان 700 سال کا فاصلہ ہوگا. مطلب اس کا قد بڑھا دیا جائے گا, اس کا جسم بڑھا دیا جائے گا نا. ویسے جنتیوں کا بھی آج ہمارا جو ہائٹ ہے وہ ہائٹ نہیں رہیں گی نا, ہماری جتنی بھی جنتی سب کی ہائٹ ایک جیسی رہیں گی, اور عمر 33 سال آئی ہے, عمر 33 سال آئی ہے جنتیوں کی, جو کہ جوانی کا عالم ہوتا ہے. اور دوسری ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کافر کی داڑھ احد پہاڑ کے برابر ہوں گی اور اس کی جلد کی موٹائی 3 دن کا فاصلہ ہوں گی. یہ پتہ چل رہا کہ کتنی موٹی جلد ہوں گی اور کتنے لمبے لمبے اس کے داڑھ اور دانت ہوں گے اور کتنا لمبا وہ ہوں گا, یعنی ایک ہائٹ بتا دی جا رہی ہے. تو اتنی موٹی کھال ہونے کے بعد, اتنا بڑا جسم ہونے کے بعد, جیسا کہ اس کے داڑھ جو ہے پہاڑ کے جتنے ہوں گے, اس سے تصور کرو کہ جسم کتنا بڑا ہوگا. وہ بھی ایک ایک لمحے میں کئی بار جل جائیں گا. تو وہ جو جہنم کی آگ ہے اس کا تصور کرو کہ کتنی تیز ہوں گی, ہے نا, کتنی تیز ہوں گی. پھر آگے ہے نہروں کی تفصیل بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا سورہ محمد آیت نمبر 51 میں 51, اس جنت کا حال جس کا وعدہ متقی لوگوں سے کیا گیا ہے یہ ہے کہ ان میں کئی نہریں ایسے پانی کی ہے جو بگڑنے والا نہیں, اور کئی نہریں دودھ کی ہے جس کا ذائقہ نہیں بدلا, اور کئی نہریں شراب کی ہیں جو پینے والوں کے لیے لذیذ, اور کئی نہریں خوب صاف کیے ہوئے شہد کی ہیں. دیکھو ہم نے پانی کی نہر دیکھے, باقی تو کوئی چیز کی نہر ہم نے نہیں دیکھی, نہ دودھ کی دیکھے نہ شہد کی دیکھی, ہے نا. لیکن یہاں پہ کس کی نہریں ہوں گی, پانی کی نہر ہوں گی جو کبھی نہیں بگڑے گا. اب پانی کو بہت زیادہ اسٹور کر کے رکھو, اس کے اندر کیڑے ہو جاتے ہیں, ہے نا, یا پھر اس کا رنگ بدل جاتا, مزہ بدل جاتا, لیکن وہاں کا نہیں بدلے گا. اور کئی نہریں دودھ کی ہوں گی, دودھ کی نہریں تو ہم نے دیکھے بھی نہیں آج تک کے, تو جنت میں دودھ کی نہر بھی ہوں گی اور اس کا ذائقہ نہیں بدلے گا. دیکھو دودھ ہمارے یہاں ہوتا ہے تو آج جو تازہ ہم گرم کر کے جو دودھ پیے اس کا مزہ الگ ہوتا ہے, اور کل ہم اس کو اگر پئیں گے تو اس کا مزہ الگ ہوتا ہے. تو ذائقہ اللہ تعالیٰ جو ہے دنیا میں بدل دیتا ہے, لیکن آخرت میں نہیں بدلے گا. اور اگر دودھ کا دھیان نہیں رکھا جائے, گرم نہیں کیا جائے تو پھٹ جائے گا, پھر اور بھی اس کا مزہ ختم ہو جائے گا. اور کہیں نہریں شراب کی ہیں, شراب کی یعنی شربت وغیرہ جو ہوتے ہیں اس کی ہوں گی, جو پینے والوں کے لیے لذیذ ہوں گی. لذیذ یعنی بہت زیادہ عمدہ, بہت زیادہ ٹیسٹی ہوں گی. اور کئی نہریں خوب صاف کیے ہوئے شہد کی ہیں. دیکھو نہ شراب کی نہ شہد کی
ना ही दूध की हमने नहरें देखी, लेकिन जन्नत में शहद की भी नहर होंगी जो कि साफ किया हुआ होगा, खूब साफ किए हुए शहद की। देखो शहद अगर हम ताज़ा और प्योर शहद अगर हम निकाले तो जो लकड़ी पर जो भी छत्ता वो बनाती है, छत्ता अगर हम निकाले तो हम उसको ऐसे खा नहीं सकते, इन्फेक्शन हो जाता है, उसको फिल्टर करना पड़ता है, या फिर कोई ऐसे कपड़े में डालकर उसको निचोड़ना पड़ता। अगर घर में कर रहे हैं तो ऐसे कपड़े में डालकर उसको गोल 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 घुमाना पड़ता, उससे वो शहद जो है पूरा कचरा वो कपड़े में रह जाता और शहद जो है नीचे अपने जो बर्तन में वो जमा हो जाता है, और जो बाहर हमको मिलता है तो वो फिल्टर होकर मिलता है। तो ऐसा शहद हम खा सकते हैं। अगर हम प्योर खाने के लिए जाएंगे, जैसे छत्ते में से निकाला और ऐसा करके अगर हम खा ले तो इन्फेक्शन हो जाता है उससे। तो यहाँ पे उसका भी जिक्र है कि खूब साफ किए हुए शहद की नहरें होंगी। इतना तक अल्लाह ताला ने हमारा ध्यान रखा है। फिर और एक है सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने फरमाया 70 था 74, 70 था 74 तक, उनमें कहीं खूब सूरत नहीं सीरत और खूबसूरत औरतें हैं। हमारे यहाँ खूबसूरत होंगी तो खूबसूरत नहीं होंगी, खूबसूरत होंगी तो खूबसूरत नहीं होंगी। अगर दोनों साथ में है तो फिर सोने पे सुहागा एक हो जाता। लेकिन जन्नत में दोनों, वो जो जन्नत की जो औरतें रहेंगी उनमें दोनों क्वालिटी होंगी, खूबसूरत भी होंगी और खूबसूरत भी होंगी। तो तुम दोनों अपने रब की नेमतों में से किन किन को झुटलाओगे? कितनी नेमतें अल्लाह ताला की, किस किस को हम झुटलाएंगे? सफेद जिस्म यानी गोरापन, बहुत ज्यादा गोरापन, सिया आंखों यानी काली आंखों वाली औरतें जो खीमों में रुकी हुई है, तो तुम दोनों अपने रब की नेमतों में से किन किन को झुटलाओगे? उनसे पहले ना किसी इंसान ने उन्हें हाथ लगाया है, ना किसी जिन ने। देखो जो कुंवारी लड़की होती ना उसकी वैल्यू ज्यादा होती है, उसको अच्छे रिश्ते आते। जहाँ वो शादी होके आ जाती है, कोई मर्द ने उसको हाथ लगा लिया होता है तो उसकी जो वो है इज्जत थोड़ी कम हो जाती है, और उसको बच्चे वाले शादीशुदा वाले रिश्ते आते, भले ना वो कितनी भी खूबसूरत हो। यहाँ पे उसकी क्वालिटी का भी जिक्र किया गया है कि एक तो खूबसूरत होंगी और खूबसूरत होंगी, और जिस्म सफेद होगा यानी बहुत ज्यादा गोरी चट्टी होंगी, आंखें काली होंगी, और खेमे में रुकी हुई यानी उसके खेमों में ही रहेंगी वो। अब औरतें देखो ज्यादातर घर में रहने की वजह से बहुत ज्यादा खूबसूरत नजर आती है, और जो बहुत ज्यादा घूमने वाली होती है ना वो देखना काली, और अलग ही उसका चेहरे पर जो सूरज का जो किरणें होती है उसकी वजह से उसके चेहरे पर मार पड़ जाती है और वो थोड़ी सी बदशक्ल हो जाती है। लेकिन जो घरों में रहने वाली होती है, जो बहुत ज्यादा घर में रहती है, अपने आप को छुपा कर रखती है, वो ज्यादा खूबसूरत होती है, और उसको ज्यादा लोग पसंद भी करते हैं कि नहीं ये बहुत पाकबाज औरत है, बहुत नेक औरत है। और शोहर भी ऐसी औरत को ज्यादा पसंद करता है जो घर में रहने वाली है, घर में अपने आप को रोकने वाली हो। ये भी क्वालिटी अल्लाह ताला ने जिक्र किया। तो तुम दोनों अपने रब की नेमतों में से किन किन को झुटलाओगे? और आगे उनसे पहले ना किसी इंसान ने उन्हें हाथ लगाया और ना किसी जिन ने। देखो हाथ लगाना बहुत बड़ी बात होती है ना, किसी औरत को अगर कोई हाथ लगा दे और वो बदनाम हो जाए तो भी उसकी जो इज्जत कम हो जाती है और उसको रिश्ते कम आने लगते हैं। ये एक बहुत बड़ी इज्जत है, एक बहुत बड़ी क्वालिटी इंसान के औरत के अंदर कि उसको कोई हाथ ना लगाए। अगर हाथ लग गया तो वो यानी चीज कम हो जाए। जैसा कि हम कार लेते हैं ना, उसपे क्रैश हो गया तो वो 10,000 कम हो जाती है। अगर वो फ्रेश भी चमक रही है, बहुत चीज अच्छी है, उसमें कोई दाग नहीं, कोई निशान नहीं है, तो उसकी फुल कीमत आती है। अगर उस पर निशान पड़ गया तो कीमत घट जाती है। तो वैसे ही औरत के बारे में है कि अगर वो कुंवारी है, अपने आप को रोके रख रही है और बहुत ही इज्जत से रह रही है दुनिया में, तो उसकी जो कीमत है वो बढ़ जाती है, उसकी इज्जत बढ़ जाती है और अच्छे रिश्ते आने लगते हैं। लेकिन जहाँ ऐसी वैसी लड़की होती है तो उसकी इज्जत भी कम हो जाती है, और शादीशुदा की भी देखो इज्जत थोड़ी कम ही हो जाती है कुंवारी के मुकाबले में। कुंवारी है तो जल्दी रिश्ते आते हैं, शादीशुदा है थोड़ा लेट आते हैं। तो ये भी क्वालिटी अल्लाह ताला ने जन्नत की औरतों की इसमें बयान फरमाई है। और आगे है वनुदखिलुहुम ज़िल्लन ज़लीला, इससे मुराद न्याय दर्जे की राहत है, बहुत ज्यादा राहत। जैसा कि इरशाद फरमाया सूरह वाक़िआ आयत नंबर 27 तक 30, 3 आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया, और दाएं हाथ वाले क्या ही अच्छे हैं दाएं हाथ वाले यानी सीधा हाथ, वो ऐसी बेरियों में होंगे जिनके कांटे दूर किए हुए हैं, और ऐसे केलों में जो तह बेते लगे हुए हैं, और ऐसे साए में जो खूब फैला हुआ है। ऐसी बेरियों में जिनके कांटे दूर किए, बेर के झाड़ में भी कांटा होता है, हम तोड़ नहीं सकते ना, उसको हिलाना पड़ता है। जब वो बेर के झाड़ को हिलाते ना तो पट पट नीचे गिरते हैं, फिर उसको चुनना पड़ता है, वो भी बहुत एहतियात से पकड़ना पड़ता है, नहीं तो उसका कांटा चुभ जाता है। बेर के झाड़ को कांटा होता है, लेकिन ये बेरी के झाड़ ऐसे होंगे जो कांटे उनसे दूर किए गए, छटे हुए साफ किए हुए होंगे।
اور ایسے کیلوں میں جو تہ بہتے جمے ہوئے ہوں گے. یعنی کیلے دیکھو جب ایک کے اوپر ایک جمے ہوئے تو اس کا پھن ہم نے دیکھے نا, مارکیٹ وغیرہ جاتے ہیں تو کیلوں کا پھن دیکھتے ہیں ہم, تو کتنا خوبصورت نظر آتا ہے نا, تہ بہ جمے ہوئے برابر لائن سے. اور ایسے سائے میں جو خوب پھیلا ہوا ہے, جتنا سایہ پھیلا ہوا اور گھنا ہوگا اتنی راحت انسان کو زیادہ ملے گی. ٹھیک ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین میں فرمایا آیت نمبر 56 میں, اور وہ اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں تختوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہیں. گھنے سائے میں بھی ہوں گے, اور تخت یعنی ایک رہتا ہے نا ہمارے یہاں دیوان بولتے ہیں, پلنگ بولتے ہیں, تو اس کو تکیہ لگائے ہوئے ٹیک لگا کے عالیشان سے بیٹھیں گے اور ایک دوسرے سے باتیں کریں گے جنت میں. میاں بیوی بولو یا دوست بھائی بولو یا پڑوسی بولو, کوئی بھی. اس پہ ایک آخری حدیث ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جنت میں ایک درخت ایسا ہوگا کہ سوار یقیناً اس کے سائے میں 100 سال تک چلتا رہے گا, پھر بھی وہ اس کو طے نہ کر پائے گا. ہاں دعا ہے. تو اتنے لمبے لمبے سائے ہوں گے کہ اس کی مثال دی گئی ہے کہ سواری اگر اس پہ سوار 100 سال تک دوڑتا رہے گا, جیسا کہ گھوڑا 100 سال تک دوڑے گا تو بھی وہ سایہ ختم نہیں ہوگا, اتنے لمبے لمبے سائے ہوں گے جنت میں. یہ جنت کی کوالٹی اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کس کے لیے, متقیوں کے لیے, کہ تم پرہیزگاری کی زندگی اگر گزاریں گے, اطیع اللہ اطیع رسول بن کر رہیں گے, تو تم کو یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی جائیں گی. صدق اللہ العظیم. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, السلام علی المرسلین, الحمد للہ رب العالمین. اب دعا کس کے لیے, میں شبانہ باد جی کو آواز دوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اے اللہ رب العزت, اے ساری کائنات کے شہنشاہ, اے ساری مخلوق کے پالنے والے, اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے, اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک, اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک, اے انسانوں اور جنوں کے معبود, اے عرش اعظم کے مالک, اے فرشتوں کے معبود, اے عزت اور ذلت کے مالک, اے بیماریوں سے شفا دینے والے. اے اللہ, ہم تیرے گناہگار بندے ہیں, تیرے خطاکار بندے ہیں, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ, ہمیں تیرے حکموں کی فرما برداری کرنے والا بنا دے. اے اللہ, ہماری زبان پر کلمہ طیبہ جاری کر. اے اللہ, ہمیں کامل ایمان نصیب فرما اور پوری ہدایت عطا فرما. اے اللہ, ہمیں پورے رمضان کی نعمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرما. اے اللہ, ہم پر اپنی رحمت نازل فرما, کرم کی بارش عطا فرما اور رزق حلال عطا فرما. اے اللہ, ہمیں دین اسلام کے احکاموں پر مکمل طور پر عمل کرنے والا بنا دے. اے اللہ, تو ہمیں اپنے محتاج بنا, غیر کا محتاج نہ بنا. اے اللہ, ہمیں لیلۃ القدر نصیب فرما. اے اللہ, ہمیں حج مقبول و مبرور نصیب فرما. اے اللہ, ہمیں جھوٹ, غیبت, بغض, کینہ, برائی, جھگڑے, فساد سے دور رکھ. اے اللہ, ہم سے تنگ دستی, خوف, گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرما. اے اللہ, ہمارے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ, ہمیں دجال کے فتنے اور شیطان کی شر سے محفوظ رکھ. اے اللہ, ہم چھوٹی بڑی بیماریوں سے کل مومنین اور مومنات کو محفوظ رکھ. اے اللہ, ہمیں تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما. اے اللہ, ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے طریقے پر قائم رکھ.
اے اللہ ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں قیامت کے دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر نصیب فرما. اے اللہ ہمیں قیامت کے دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ تو اپنے اور ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے. اے اللہ ہمیں موت کی سختی اور قبر کے عذاب سے بچا لینا. اے اللہ منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرمانا. اے اللہ ہمیں قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا. اے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا. اے اللہ ہمیں قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ محفوظ رکھا. اے اللہ ہمیں اور تمام مومنین و مومنات کو حشر میں رسوائی سے بچا لینا. اے اللہ نام اعمال ہمارے دائیں ہاتھ پر نصیب فرمانا. اے اللہ اپنے عرش کی سائے میں جگہ عطا فرمانا. اے اللہ کل صراط پر بجلی کی طرح گزارنے کی توفیق عطا فرمانا. اے اللہ تو اس رمضان المبارک کے پیارے اور بابرکت مہینے میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک اس روزے کی برکت سے ہمارے صغیر اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم نے تیری رضا کے لیے روزہ رکھا, تجھ پر ایمان لائے, تو ہمارے اس روزے کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما لینا. یا اللہ پوری دنیا میں مسلمانوں نے جہاں جہاں روزہ رکھا ہے ان کے روزوں کو قبول فرما لینا. یا اللہ اس روزے کو قیامت کے دن ہمارے لیے باعث شفاعت بنا دینا. یا اللہ اس روزے کی برکت سے ہماری تمام پریشانی اور بیماریوں کو دور فرما دے. یا اللہ اس روزے کو قیامت کے دن ہم سب کی شفاعت کا ذریعہ بنا دینا. یا اللہ جو بیماریوں کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتے انہیں بھی تو اپنے فضل سے عطا کرنا اور ان کی رمضان المبارک کی عبادت کو برکت کا باعث بنانا. اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا فرما. ہماری پیاری بہنیں خصوصاً ناز اور عائشہ کو بھی اولاد کی نعمت دے میرے اللہ. اے اللہ ہمارے والدین پر رحم فرما, جیسے کہ انہوں نے بچپن میں ہماری پرورش کی. ہمارے خاندان کے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں, ان کی مغفرت فرما. ہماری امیوں کو صحت مندی عطا فرما اور ان کو کسی کا محتاج نہ بنانا. اے اللہ میرے والد کو جنت الفردوس کی بلند درجات عطا فرما. اے اللہ میرے والد کو اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر لینا. اللہ ہم کو ہمارے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اللہ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اللہ ہمارے بھائی صاحب کی مغفرت فرما, ان کو جنت الفردوس کا جگہ عطا فرما اور ہماری باجی کو صبر عطا فرمانا اور ان کے بچوں کو نیک بنانا اور اس محفل میں ہر فرد کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا. خصوصاً سبینہ باجی جنہوں نے ہم سب کو اس خیر کے کام سے جوڑا, اللہ ان کو صحت مندی دے اور اقرا زوہا اور زیبا کو ان کے تمام گھر والوں کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا. اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گئے وہ بھی عطا فرما. اے ہمارے رب دنیا میں بھی بھلائی دے اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لینا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. صدق اللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.